لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا بك نموت وإليك المصير وإليك النشور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربهم الإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبي ورسوله ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندم ولا محزونين ولا مفتونين الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أما بعد ذو شيبة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهواله اللهم صل على محمد وأنزله المقر المقرب عندك يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم بزرگان محترم مسجد اقصى کے سلسلے کے اندر الحمد للہ جو روایتیں ہیں ان میں سے کچھ روایتوں کا مذاکرہ ہوا ہے اس سے الحمد للہ معلوم ہوا کہ مسجد اقصى میں نماز پڑھنا وہاں کا سفر کرنا اور وہاں جب سفر کر رہے ہوں تو کیا نیت کرنا بس مسجد اقصى میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں یہ نیت کر کے یہ سفر کیا جائے تاکہ لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد اس حدیث پر عمل ہو جائے کہ خاص نماز پڑھنے کے لیے کوئی شخص کسی مسجد میں جانا چاہتا ہو تو تین مسجدیں ہیں ایک مکہ مکرمہ کی مسجد حرام دوسری مسجد نبوی مدینہ منورہ میں علی صاحب الف الف تحیت من السلام اور تیسری مسجد اقصا ان تین مسجدوں کے خاص فضائل ہیں اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی نماز پڑھنے کے لیے سفر کرنا چاہتا ہو تو یہاں سے ریزن پاک جائے لیکن جائے نماز پڑھنے کے لیے یا کسی اور جگہ جائے نماز پڑھنے کے لیے کوئی فضیلت نہیں جو فضیلت ہم کو اپنے محلے کی مسجد میں ملتی ہے وہاں جا کر بھی وہی ملے گی لہٰذا یہ سفر جو ہے کوئی خاص مقصد کے پیش نظر نہیں ہوا ہاں لیکن کوئی شخص یوں کہے کہ میں مسجد اقصا میں نماز کے لیے جا رہا ہوں مسجد حرام میں مسجد بیت النبوی میں نماز کے لیے جا رہا ہوں تو بے شک اس کا یہ سفر بہت برکت والا اور یقیناً حدیث کے مطابق ہوگا اس لیے مسجد اقصا میں اللہ پاک جانے کا موقع عطا فرمائے تو اسی نیت سے جائیں کہ ہم وہاں نماز پڑھیں گے دعائیں مانگیں گے توبہ کریں گے استغفار کریں گے
اللہ سے ان کی جنت کا سوال کریں گے, اپنے لیے, اپنے والدین کے لیے, اپنے مشائخ کے لیے, اساتذہ کے لیے, پوری امت کے لیے مانگیں گے. تو اصل مسجد اقصیٰ ہے وہاں پر, اور جس طریقے سے ہم حرمین شریفین جاتے ہیں تو مکہ مکرمہ میں اصل بیت اللہ شریف ہے, اور مدینہ منورہ میں اصل روضہ مبارکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت اور مسجد نبوی ہے. مگر حرمین شریفین کے اندر بہت ساری زیارت کی جگہیں ہیں, اور انسان وہاں زیارت کے لیے جاتا ہے, بے شک جانا چاہیے, ان مقامات میں برکتیں ہیں یقیناً. جیسے مکہ مکرمہ میں غار خیرا, حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نبوت کی بنیاد سے پہلے غار خیرا میں تشریف لے جا کرتے تھے اور وہاں اللہ کی عبادت فرماتے تھے. تو غار خیرا میں پہنچنے کا موقع مل رہا ہو تو وہاں پہنچے ہم, وہاں جا کر دو چار رکعت پڑھیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجیں, توبہ استغفار کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا وہاں عبادت کی ہوگی, انوارات برکات یقیناً آج بھی ہیں. لہٰذا مکہ مکرمہ جانے کا موقع ہو تو ضرور غار خیرا کی زیارت کی جائے, غار ثور کی زیارت کی جائے. غار ثور ذرا بلندی پر ہے, غار خیرا بھی بہت بلندی پر ہے, اور غار خیرا میں جانے کا جو راستہ ہے بہت عجیب و غریب ہے. اندازہ لگائیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح تشریف لے جاتے ہوں گے. اور اس کے بعد ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا لے کر تشریف لے جایا کرتی تھی, کس طرح وہاں پہنچتی ہوں گی. وہاں پہنچیں گے تو اندازہ ہوگا غار خیرا تک پہنچنے کا راستہ کیسا ہے, اور غار ثور میں کتنا بلندی پر جاتے تھے. تو ہجرت کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر غار ثور میں تشریف لے گئے, اور وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے راتوں کا قیام فرمایا ہے. لہذا غار ثور ہے, غار خیرا ہے, مسجد جن ہے, اور بھی بہت سارے زیارت کے مقامات ہیں. مدینہ منورہ کے اندر بھی جنت البقیع ہے, اور مسجد قبا ہے, مسجد لیلۃ مسجد قبلتین ہے, اور بھی بہت سارے وہاں مقامات ہیں زیارت کے. اسی طرح مسجد اقصیٰ کے اندر بھی مقامات ہیں زیارت کے. تو مسجد اقصیٰ تو اصل ہے, اور وہاں جو زیارت کے مقامات ہیں ان میں سے کچھ کا انشاءاللہ تذکرہ ہوگا. ان میں جو سب سے اہم زیارت کی جگہ ہے وہ ہے ڈوم آف دا راک, جس کو قبۃ الصخرہ کہتے ہیں. یہ مسجد اقصیٰ الگ ہے, اور قبۃ الصخرہ جس کو ڈوم آف دا راک کہتے ہیں وہ الگ ہے. جو ہماری اشتہارات کے اندر آتا ہے اکثر, جیسے اس کتاب کے اندر بھی ہے, یہ جو عام طور پر تصویر آتی ہے اشتہار کے اندر, وہ ڈوم آف دا راک کی تصویر ہوتی ہے. بڑی خوبصورت عبارت ہے. دنیا کی زینت کے اعتبار سے بھی, ظاہری زینت کے اعتبار سے بھی, لوگوں نے لکھا ہے, بڑے بڑے جو سیاحین ہیں, کہ اس کی کوئی مثال نہیں ہے. اللہ نے اس کو جو خوبصورتی عطا فرمائی ہے عمارت کے اعتبار سے بھی بڑی اعلیٰ درجے کی, اور روحانی جو برکتیں ہیں وہ تو یقیناً اپنی جگہ پر ہیں, اور ظاہری خوبصورتی بھی اللہ نے اس کو عطا فرمائی ہے. اور مسجد اقصیٰ الگ ہے, مسجد اقصیٰ الگ ہے, جہاں لیلۃ المعراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تھے, انبیاء علیہ السلام کی وہاں امامت فرمائی تھی, اور نبی کریم جس کا تذکرہ ہے, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصیٰ. تو یہ ڈوم آف دا راک وہ مسجد اقصیٰ نہیں ہے, وہ تو ایک الگ جگہ ہے جس کو قبۃ الصخرہ کہتے ہیں. اس کی بڑے فضائل ہیں, حدیث میں اس کی بڑے فضائل ذکر کیے گئے ہیں, انشاءاللہ اس کا تذکرہ کیا جائے گا. اور باقی رہا مسجد اقصیٰ, جس کا تذکرہ ابھی تک چل رہا تھا کہ جہاں نمازوں کا یہ ثواب ہے یہ ثواب ہے, وہ الگ ہے. تو عام طور پر لوگ الحمدللہ مسجد اقصیٰ میں جہاں کا نماز پڑھتے ہیں, لیکن کچھ لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ جو تصویر آتی ہے وہ مسجد اقصیٰ ہے, وہ تصویر مسجد اقصیٰ کی نہیں ہے, وہ ہے ڈوم آف دا راک کی. یہ ڈوم آف دا راک کیا ہے؟ اس کے اندر ایک صخرہ ہے. صخرہ کے معنی آتا ہے عربی کے اندر چٹان کے, پتھر کی طرح. جیسے ہمارا مسجد حرام کے اندر, بیت اللہ شریف کے اندر جو پتھر ہے جس کو حجر اسود کہتے ہیں, یہ حجر اسود جنت کا پتھر ہے. جب دنیا میں آئے تھے بالکل سفید پتھر تھا یہ, لیکن لوگ اس کو بوسہ دیتے رہے بوسہ دیتے رہے بوسہ دیتے رہے, تو اس کے نتیجے میں وہ سیاہ ہو گیا, اور لوگوں کے گناہوں کے نتیجے کے اندر اس کے اوپر یہ اثر آیا ہے. اللہ, ہمارے گناہوں کا جب اثر پتھر پر جا رہا ہے تو ہمارے قلب پر کتنا آتا ہوگا, ہمارا قلب کتنا سیاہ بنتا ہوگا گناہوں کے نتیجے میں. اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب اور اس کے دل کے اوپر ایک پوائنٹ لگتا ہے, اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ پوائنٹ اور وہ دھبا ختم ہو جاتا ہے. جیسے ہمارے لائسنس کے اوپر خدا نخواستہ ڈرائیونگ ہوتی ہے, اور اس کو ہم
قانون کے خلاف کرتے ہیں تو پوائنٹ لگتا ہے, اور پھر پوائنٹ لگتے لگتے تو لگتے لگتے بعد مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ لائسنس ختم ہو جاتا ہے, اس کے اوپر فائن ہوتا ہے. تو اسی طرح گناہوں کے نتیجے میں ہمارے دل کے اوپر اور قلب پر پوائنٹ لگتے ہیں. اس پوائنٹ کو ختم کرنے کے لیے الحمدللہ ثم الحمدللہ دنیا کا بڑے سے بڑا آپ لکوڈ شیمپو اور کچھ بھی استعمال کر لو, دل کا جو پوائنٹ وہ ختم نہیں ہوگا. دل کے وہ گناہوں کے نتیجے میں جو پوائنٹ لگتے ہیں اس کو دور کرنے کے لیے, زائل کرنے کے لیے, ختم کرنے کے لیے صرف سچے دل سے توبہ ہے, استغفار ہے. الحمدللہ توبہ استغفار کی برکت سے دل کے اوپر جو داغ لگتے ہیں, بلکہ داغ لگ کر بعد میں زنگ لگ جاتا ہے, راشٹ لشٹ لگ جاتا ہے, اللہ بران اعلیٰ کن بھی ماکان یکسبون, اور اس کے بعد بھی اگر انسان گناہوں میں لگا رہتا ہے تو پھر زنگ اور رشت رشت نہیں رہتا, بلکہ بہت خطرناک معاملہ اس کے بعد پیش آتا ہے. ختم اللہ علیٰ قلوبہم وعلیٰ سمعہم وعلیٰ ابصارہم غشاوہ, پھر اس کے اوپر اللہ کی طرف سے مہر لگ جاتی ہے اسٹام. پھر اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ اس کے نتیجے میں ہوتا ہے کہ وہ کسی گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتا, حتیٰ کہ کفر و شرک جو سب سے بڑا گناہ ہے اس کو بھی گناہ نہیں سمجھتا, اور اس کو بھی گناہ سمجھ کر چھوڑنے کی کوشش نہیں کرتا. ختم اللہ علیٰ قلوبہم کے نتیجے کے اندر پھر حالت بن جاتی ہے. اللہ ہم سب کی اس صورت سے اور اس کیفیت سے حفاظت فرمائے. اس لیے گناہ ہونے کے بعد فوراً ہم کو توبہ سچے دل سے کر لینا چاہیے. اس توبہ اور استغفار کی برکت سے دل کلیئر ہو جاتا ہے اور دل صاف ہو جاتا ہے. تو خیر یہ حجر اسود بالکل سفید تھا لیکن بعد میں سیاہ ہو گیا ہے, تو یہ جنت کا پتھر ہے. اسی طرح یہ صخرہ جو ہے اس ڈوم آف دا روک کے اندر وہ پتھر ہے, وہ چٹان ہے. البتہ وہاں جانے کے بعد ہی اس کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ وہ چٹان کیسی ہے, اس کے اوپر کیا روم بنایا گیا ہے, کس طرح کی کیفیت ہے. وہاں زیارت کرنے والے جو ہوتے ہیں وہ بتائیں گے آپ کو. بہرحال وہ پتھر جو ہے, چٹان جو ہے, جنت کی ہے. وہ جس طرح یہ حجر اسود جنت کا پتھر ہے, اسی طریقے سے وہ چٹان بھی. چنانچہ حدیث میں آتا ہے, عن عمر المزني رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الصخرة من الجنة. عمر المزني رضي الله تعالى عنه روایت ہے, فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ صخرہ جو ہے وہ جنت سے ہے. لہٰذا جب جنت کا پتھر ہے, جنت کا یہ صخرہ چٹان ہے, تو یقیناً اس کی زیارت اور اس کے بعد جو انوارات ہوں گے, جو رحمتیں ہوں گی, وہ یقیناً ہوں گی. چنانچہ ایک اور روایت میں فرماتے ہیں, ان علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول سید البقاع بیت المقدس و سید الصخور صخرۃ بیت المقدس. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ بیت المقدس ساری جگہوں کی سردار ہے, اور انشاءاللہ بعد میں کچھ تذکرہ آئے گا, اور سارے پتھروں کا سردار بیت المقدس کا صخرہ ہے. یاد ہے صخرہ جو ہے مسجد اقصیٰ میں نہیں ہے. ہاں, مسجد اقصیٰ کے جو پورا حرم ہے, اسی حرم کے اندر, اسی ایریے کے اندر یہ ڈوم آف دا روک ہے, قبۃ الصخرہ ہے. مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھنے کے بعد وہاں بھی لوگ زیارت کے لیے جاتے ہیں, بلکہ قبۃ الصخرہ کے اندر بھی مسجد بنی ہوئی ہے معلوم ہوا ہے, تو وہاں بھی جا کر نماز پڑھنا ہے, جیسے کہ آگے انشاءاللہ تذکرہ آئے گا. تو خیر بہرحال مسجد اقصیٰ کی اصل زیارت ہے, اور وہاں پہنچنے کے بعد قبۃ الصخرہ تو بالکل اسی حرم شریف کے اندر ہے, تو اس کی بھی لوگ زیارت یقیناً کرتے ہیں, اور پھر انشاءاللہ تذکرہ کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ جانے والوں کو وہاں کی برکت خوب عطا فرمائے, اور رب الجلال ہم کو بھی وہاں پہنچنا نصیب فرمائے. اور تینوں حرم جو ہمارے لیے ہے, مکہ مکرمہ کا حرم ہے, اور مسجد نبوی کا حرم ہے, اور یہ مسجد اقصیٰ کا حرم ہے, اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے اور وہاں کی برکتیں اور رحمتیں پورا عالم تک پہنچائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه وازواجه واتباعه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا ارحم الراحمين.